نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل يريد الانسان ليفجر امامه يسأل ايان يوم القيامه فاذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ اين المفر كلا لا وزر الى ربك يومئذ المستقر ينبأ الانسان يومئذ بما قدم واخر بل الانسان على نفسه بصيره ولو القى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه فاذا قراناه فاتبع قرانه ثم ان علينا بيانه صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين یہ جو نقشہ کھینچا گیا ہے قرآن مجید میں سورہ قیامہ کی ان آیات میں الساعہ جب وہ گھڑی آئے گی والساعۃ ادھا وامر بہت کڑوی گھڑی ہوگی بہت سخت مرحلہ ہوگا ہلچل ہوگی اور ڈاکٹر بشیر الدین محمود کا خیال یہ ہے کہ یہ نظام شمسی میں ہوگا یہ سارا کا سارا اختلال اس کائنات کے اندر بہت سی گیلیکسیز ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بعض گیلیکسیز کی قیامت واقع ہو چکی وہ بلیک ہولز کے اندر دفن ہو چکی اور ہماری جو گیلیکسی ہے جس میں یہ زمین ہے ہماری جب یہ قیامت آئے گی تو اس کا سارا جو اختلال جو ہوگا وہ در حقیقت اس نظام شمسی کے اندر ہوگا اب نظام شمسی میں آپ کو معلوم ہے کہ سورج مرکز ہے اس کے گرد جو ہیں سیارے چکر لگا رہے ہیں چاند ہے مختلف سیاروں کے گرد چکر لگا رہے ہیں یہ نظام جو ہے ایک میوچول بیلنس گریویٹیشنل فورسز جو ہیں ان کا ایک میوچول بیلنس ہے جس کے تحت یہ نظام قائم اس بیلنس کو ایک جگہ سے بھی ذرا ڈسٹرب کر دیا جائے تو کیا ہوگا ظاہر بات ہے اس کرے سے اس کرے کا فاصلہ اور اس کرے سے اس کرے کا فاصلہ یہ فورسز گریویٹیشنل جو بیلنس کیے ہوئے ذرا سی یہ چیز ہٹ جائے ادھر کا فاصلہ کم ہو گیا ادھر کا زیادہ ہو گیا وہ کرا اس کو کھینچ لے گا اپنی طرف پھر یہ ٹکرائیں گے ایک دوسرے کے ساتھ اس کا نقشہ ہے جو یہاں کھینچا گیا ہے فیضا برق البصر برق البصر کیوں ہوگا سورج جو ہے زمین کے بہت قریب آ جائے گا اس کی روشنی اتنی ہوگی کہ نگاہ چلیا جائے گی اس کو ہمارے ہاں عام روایات میں قیامت کے ذکر میں کہا جاتا ہے سورج سوا نیزے پر ہوگا یہ عام ہماری روایات ہے سوا نیزے پر ہوگا اور اس کی وجہ سے شدید تباہت اور گرمی ہوگی اور اپنے پسینوں کے اندر لوگ ڈوب رہے ہوں گے پسینے سمندر کے مانند ہو جائیں گے اس کا قرآن مجید میں کہیں ذکر نہیں ہے ہو سکتا ہے بعض احادیث میں ذکر ہو لیکن یہ ہمارے ہاں کی وہ روایات ہیں کہ جو آتی ہیں کہ سورج سوا نیزے پر لیکن قرآن یہ بتا رہا ہے کہ سورج جو ہے چاند کو گھسیٹ کر اور اپنے اندر دفن کر لے گا فیضا برق البصر و خصف القمر اور خصف کے دونوں معنی ہیں یعنی چاند کا گہنا جانا اور چاند کا دھس جانا زمین دھس جاتی ہے خصف کہتے ہیں اسے ہم خصف القمر و جمع الشمس والقمر اب یہ سورج اپنی جگہ پر ہے چاند اپنی جگہ پر ہے چاند تو در حقیقت زمین کے گر چکر لگا رہا ہے زمین سورج کے گر چکر لگا رہی ہے لیکن ایسا اختلال کوئی ہوگا اس نظام شمسی کے اندر کہ چاند جو ہے وہ سورج کے اندر دھس جائے گا اب یہ جب کوئی ہوگا تو یہ انسان جو ہے اس دن کہے گا این المفر یعنی آج منطق جو ہے لڑا رہا ہے بڑے بہانے بنا رہا ہے کیسے ہوگا جب ہم ہڈیاں ہو جائیں گے اذا کنا عظاما ورفاتا اینا لمبعوثون خلقا جدیدا کیسے ہو سکتا ہے ہاتھ ہے ہاتھ لما توعدون انہونی بات ہے انہونی بات ہے نہیں ہو سکتا ناممکن ہے یہ کیا کہہ رہے ہیں یہ انہونی بات لیکن یہی انسان اس روز جو ساری اس کی جو اکڑ فونی ہے وہ جو سارا جو اس وقت تکبر کے ساتھ اور تمرد کے ساتھ جو ذکر کر رہا ہے اس وقت جو ہے ڈر کر کہے گا ہے کوئی بھاگنے کی جگہ این المفر فرار سے بنا ہے دوڑ دوڑ لانا مفر جہاں پر دوڑ کر انسان پناہ لے لے کلا لا وزر بتا دیا جائے گا نہیں ہرگز نہیں اور یہ بتانے کی ضرورت نہیں صورتحال خود بخود جو ہے وہ روشن ہوگی
بس خود لا وزر، کہیں کوئی جائے پناہ نہیں ہے، کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، کہیں پر بچنے کی بھاگ جانے کی کوئی جگہ نہیں. الا ربک یومئذ المستقر، اس دن تو تمہارے رب ہی کے حضور میں جا کھڑے ہونا ہے، کشاں کشاں جاؤ گے وہیں پہنچو. بلکہ قرآن مجید میں تو نقشہ کھینچا گیا ہے کہ قبروں سے جب نکلیں گے تو ایسے دوڑیں گے جیسے کہ کسی پکارنے والے کی پکار پر دوڑے چلے جا رہے ہیں، اور وہ اس میدان حشر کے اندر، وہ حشر جو ہے جہاں تک معلوم ہوتا ہے قرآن مجید سے، اسی زمین پر ہوگا. قصہ زمین برسر زمین، اس زمین پر رہتے ہوئے ہم نے جو اعمال کمائے ہیں ان کے ضمن میں حساب کتاب یہی ہوگا. سورہ فجر میں فرمایا کہ خود اللہ تعالیٰ نزول اجلال فرمائیں گے، وجا ربک والملک صفاً صفا کلا اذا دکت الارض دکاً دکا، جس دن کے زمین کو کوٹ کوٹ کر کوٹ کوٹ کر برابر کر دیا جائے گا. سورہ طہ میں بھی آیا اور بہت سی جگہوں پر آیا ہے، نہ کوئی اونچ رہ جائے گی نہ نیچ رہ جائے گی، نہ پہاڑ ہوگا نہ غار ہوں گے، کچھ نہیں ہوگا، پوری زمین ایک ہموار چٹیل میدان. بلکہ بعض جگہ آتا ہے اسے کھینچ لیا جائے گا، وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، زمین کو کھینچ لیا جائے گا. جیسے گیند ہے، اگر کرمچ کی گیند ہے، کوئی ربڑ کی گیند ہے، گول ہے، لیکن اس کو اگر دونوں اس جگہ سے پکڑنے کی کوئی جگہ ہو اور آپ اس کو کھینچیں تو نتیجہ کیا نکلے گا، درمیان میں سے پچکے گی اور اس کا جو ہے وہ بیس بڑا ہو جائے گا. تو زمین اذ الارض مدت والقت ما فیها وتخلت واذنت لربها وحقت، سورۃ الانشقاق میں آیا ہے، جس دن کے زمین کھینچی جائے گی، اس کو پھیلا دیا جائے گا. اور سورۃ الفجر میں فرمایا اذا دکت الارض دکاً دکاً وجا ربک والملک صفاً صفاً، جس دن کے زمین کو کوٹ کوٹ کر ہموار کر دیا جائے گا. لا ترا فیہا عوجا ولا امتا، آج تو تمہیں نظر آ رہا ہے یہاں سے یہ وادی ٹیڑھی جا رہی ہے، یہ پہاڑ کھڑا ہے، یہ اونچا ہے، یہ کھائی ہے، کچھ نہیں ہوگا، برابر ہموار زمین. اتنا بڑا میدان چاہیے پوری نو انسانی کو جمع ہونا ہے، آدم سے لے کر آخری انسان جو دنیا میں آیا ہوگا اس وقت تک، ان سب کو حاضر ہونا ہے اور ان کو کھڑے ہونا اللہ کے حضور میں، تو کتنی جگہ چاہیے گی ان کے لیے. تو زمین کو کھینچ کر ہموار کر کے اور اسے بالکل سیدھا کر کے سپاٹ کر کے وہی پر میدان حشر ہوگا. وجاء ربک والملک صفاً صفاً وجیء یومئذ بجہنم، اور جہنم بھی اس روز لے آئی جائے گی. میرا گمان یہ ہے جہنم اسی زمین کے پیٹ میں ہے، اس زمین کے اندر جو بھی مواد ہے، جو گرمی ہے، جو حرارت ہے، جو کہ لاوا جب نکلتا ہے کہیں کسی آتش فشان سے تو کیا چیز نکلتی ہے، کہاں سے نکل رہی ہے، اسی زمین کے پیٹ میں وہ آگ ہے. اور آپ کو معلوم ہے جب کھینچا جائے گا، گیند کو کھینچا جائے گا، تو اس کے درمیان میں اگر کوئی شہر وہ باہر آ جائے گی کہ نہیں. تو دکت الارض دکن دکم وجا ربک والملک صفاً صفاً وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اس دن انسان کو ہوش آئے گی، ہائے کاش کہ میں نے اللہ کو مانا ہوتا، اللہ کے رسول کے آپ بات پر کان دھرا ہوتا، کاش کہ میں نے اپنے ضمیر کی آواز کو سنا ہوتا، کاش کہ میں سیدھے راستے پر چلا ہوتا. انا لہ الذکرا، لیکن اس روز کی یہ یاد دہانی، اس روز کا یہ سبق حاصل کرنا، جس کو کہ شاہ عبد القادر نے لفظ استعمال کیا چیتا، یہ جو پرانی اردو ہے آج سے تقریباً سمجھیے 200 سال پہلے، 100-150 سال پہلے کی، تو یہ چیتا پنجابی میں بھی چیتا کہتا، چیتا آ گیا، یاد آ گیا. تو یوم یتذکر الانسان، انسان چیتے گا اس دن، سب کچھ اسے یاد آ جائے گا، اپنی ساری خرابیاں بھی سامنے آ جائیں گی، کیا کچھ کر کے لایا ہے وہ بھی ابھی آگے آ رہا ہے، وہ بھی اس کے سامنے آ جائے گا. وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، اس روز چیتنے کا فائدہ کیا ہوگا، اس روز ہدایت مل بھی گئی تو کیا حاصل، اب تو امتحان ختم ہو چکا، اب تو نتیجے کا اعلان ہونا ہے بھائی. وہ تو امتحان ہو رہا تھا، 3 گھنٹے ختم ہوئے تھے تو اعلان ہو گیا تھا اسٹاپ رائٹنگ، تمہاری موت کے ساتھ تمہارا امتحان کا وقفہ ختم ہو گیا تھا، اب تو یہ ریزلٹ ڈکلیئر ہونے کے لیے تمہیں جمع کیا جا رہا ہے. جیسے ہائی اسکول میں جب سالانہ امتحان کے نتیجے بیان ہوتے ہیں تو بچوں کو کھڑا کیا جاتا ہے سامنے، اور وہاں اس وقت نتیجے کا اعلان ہوتا ہے، اس وقت تو تھپ کھڑی ہوگی پوری نوع انسانی اور ان کو نتیجے سنائے جائیں گے. تو یومئذ یتذکر الانسان وانا لہ الذکرا،
یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، اس روز انسان کہے گا کاش کہ میں نے اپنی اس زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا، حیاتی اصل زندگی تو یہ تھی جسے میں بھولا رہا، آج وہ اصل زندگی سامنے آ گئی، وہی نقشہ یہاں ہے۔ کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر، اس روز انسان کو بتا دیا جائے گا، متنبہ کر دیا جائے گا، واقف کرا دیا جائے گا اس نے کیا آگے کیا کیا پیچھے کیا۔ یہ قدمہ اور اخر جو الفاظ آتے ہیں قرآن مجید میں، اور یہ ابتدائی مکی صورتوں میں بہت مرتبہ آئے ہیں، اس کے دو مفہوم ہیں۔ دنیا میں ہر انسان ہر وقت کسی مسئلے میں ایک راستہ یہ حق کا ہے اور ایک راستہ یہ غلط تو ہے لیکن نفع ہے اس میں، آپ نے کون سے راستے کو آگے کیا کون سے کو پیچھے کیا، کسی میں سارا دار و مدار ہے۔ آپ نے حق کے راستے کو آگے کیا اس کے پیچھے پیچھے چلے، یا آپ نے غلط راستے کو آگے کیا اس کا اتباع کیا اس کے پیچھے چلے۔ وہ قدمہ واخرہ، کس چیز کو آگے کیا کس چیز کو پیچھے کیا، حق پرستی کو حلال خوری کو پیچھے مارا پیچھے دیا پیچھے کر دیا، حرام خوری کو اور ظلم کو ناانصافی کو جھوٹ کو اس کو آگے کر دیا۔ اور ایک مفہوم یہ ہے کہ انسانی اعمال کے یہ دو پہلو ہیں، ہمارے اعمال کا ایک حصہ وہ ہے جو ہماری زندگیوں میں ہی آگے جا کر جمع ہو رہا ہے، بڑے وہ ہمارے کھاتے کھلے ہوئے ڈیبٹ کریڈٹ کے کھاتے ہیں، ہمارا یہ عمل ڈیبٹ میں گیا یہ کریڈٹ میں گیا، یہ ہماری نیکی تھی یہ بدی تھی، جمع ہو رہا ہے سب کچھ، لکھا جا رہا ہے اعمال نامہ۔ وہ اعمال نامہ جس کے بارے میں پھر آتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں کہ وہ جب انسان کے سامنے لے آیا جائے گا، کہا اقرا کتابک، بھائی خود پڑھو اپنا اعمال نامہ، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، کسی اور اکاؤنٹنٹ کی ضرورت نہیں ہے جو تمہاری بیلنس شیٹ تیار کرے، تم خود حساب کتاب کر لو، تمہارا اعمال نامہ تمہارے ہاتھ میں، اعمال نامے پکڑا دیے جائیں گے داہنے ہاتھ میں یا بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے، یہ تمہارا اعمال نامہ یہ تمہارے کرتوت، دیکھ لو۔ ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر، تو ایک تو ہمارے اعمال وہ ہیں جو ہماری زندگیوں میں ہی آگے جا کر ڈپازٹ ہو رہے ہیں آخرت کے اندر، یا وہ گناہ ہیں اور یا وہ نیکیاں ہیں، بھلائیاں ہیں یا برائیاں ہیں، خیر ہے یا شر ہے، اور ایک ہمارے اعمال کے وہ اثرات ہیں جو ہمارے بعد بھی چلتے رہیں گے۔ آپ نے ایک غلط کام کیا، اس کے نتیجہ جو نکلا وہ نتیجہ آپ کے بعد بھی جاری رہے گا۔ آپ نے اولاد کی صحیح تربیت نہیں کی، اولاد جو ہے فاسق اور فاجر بن کر اٹھی، وہ آپ کے نامہ اعمال کے اندر گناہ درج ہوتا رہے گا، اولاد کے سارے گناہ آپ کے حساب میں بھی درج ہوں گے۔ آپ نے انہیں اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلوائی، آپ نے انہیں امریکن اسکول میں پڑھایا، کبھی یہ نہیں سوچا کہ اللہ کے دین کی بھی کوئی تعلیم دی ہے، کبھی ان کے اندر ایمان اور تقویٰ پیدا کرنے کی بھی کوشش کی ہے، یہ کبھی نہیں سوچا۔ یہ اولاد جو آپ چھوڑ کر جائیں گے، یہ آپ کے پیچھے آپ کے بعد آپ کے نامہ اعمال کے اندر ان کی جو خرمستیاں ہوں گی، ان خرمستیوں کا حساب آپ کے حساب میں بھی درج ہوتا چلا جائے گا۔ اور اگر آپ نے نیک اولاد چھوڑی ہے، صدقہ جاریہ کہتے ہیں، بہترین صدقہ جاریہ نیک اولاد ہے، صدقہ جاریہ اور بھی ہے، آپ نے لوگوں کی سہولت کے لیے کنواں کھدوا دیا، اب پچھلے زمانے میں بڑی بات ہوتی تھی، یہ کنواں کھدوا دینا، کوئی سرائے بنا دی، وہ ہوٹل تو نہیں ہوتے تھے، کوئی سرائے بنا دی جہاں آدمی ایک رات جو ہے آرام سے ٹھہر جائے، اس سے کوئی کرایہ ورایہ نہیں لیتے تھے، اور بڑا سستا سا کھانا بھی وہ ڈھابے کی روٹی مل جاتی تھی۔ سرائے ہو گئی، کنواں ہو گیا، کوئی یتیم خانہ کھول دیا، یہ بھی سب صدقات جاریہ کہلاتے ہیں، صدقہ جاریہ۔ دارالعلوم شروع کر دیا، اب دارالعلوم سے جو جو پڑھیں گے، جو جو نکلیں گے فارغ التحصیل ہو کر، ان کے ذریعے سے علم جہاں جہاں تک پہنچے گا، خیر جہاں تک پہنچے گا، وہ جو مؤسسین ہیں اس دارالعلوم کے، وہ جس شخص نے کہ اپنی زمین ہبا کی تھی، وقت کی تھی اس دارالعلوم کے لیے، اور وہ کہ جنہوں نے اس کے لیے اپنا وقت لگایا تھا، محنت کی تھی، اپنی جو ہے اپنے اوقات صرف کیے تھے، اور دارالعلوم کو جو ہے شروع میں چلایا تھا، ان سب کا کھاتا کھلا رہے گا، تا قیام قیامت جو خیر بھی اس دارالعلوم سے برآمد ہوگا اس کے مؤسسین کے کھاتے میں اس کا اندراج ہوگا، بغیر اس کے کہ جو اس عمل کو کریں گے ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔
اولاد اگر نیک اٹھی ہے اور وہ نیک کام کر رہی ہے تو ان کو اپنے عمل کا بھرپور بھرپور پورا جو ہے جزا ملے گی، لیکن اتنی ہی جزا ان کے والدین کے حساب میں جمع کر دی جائے گی، اتنا ہی خیر. یہ ہے قدم و اخر. ہر شخص کچھ اعمال اپنے اپنی زندگی ہی میں آگے بھیج دیتا ہے، جو اس کی زندگی ہی میں آخرت کے بینک میں ڈپازٹ ہو رہے ہیں، ڈیبٹ کریڈٹ ہو رہے ہیں، نیکی ہے یا بدی ہے. اور ایک یہ ہے کہ اس کے جانے کے بعد اس کے اعمال بد کے جو نتائج ہیں. میں نے مثال دی تھی نا کہ ایک بوڑھا شخص ایک جوان آدمی کو قتل کر دیتا ہے، آپ کیا سزا دے لیں گے اسے؟ اول تو یہ کہ وہ پکڑا جائے، گرفتار ہو، اس پر جرم ثابت ہو، وکیلوں کے سارے دلائل جو ہے وہ فیل ہو جائے، پھر جج بھی نہ خریدے جا سکے. فرض کیجئے کہ پھانسی کی سزا آپ نے دے دی، کیا سزا دے دی آپ نے؟ یہ بوڑھا آدمی کھا پی چکا تھا، اپنی زندگی گزار چکا تھا، اس کے بچے پل بڑھ چکے تھے، اپنی اپنی جگہوں پر تھے. اس نے مارا ہے جوان آدمی کو، جس کی جوان بیوی بیوہ ہوئی ہے، جس کے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہوئے، اور یتیموں کے سر سے باپ کا سایہ اٹھا ہے. وہ یتیم اگر اس وجہ سے بگڑ کر اٹھتے ہیں تو اس کا سارا گناہ کا جو ہے کھاتا اس شخص کے جس نے ظلم کیا اور قتل کیا اس کے کھاتے میں جمع ہوتا چلا جائے گا. وہ اثرات کہاں تک جائیں گے اس کے جرم کے؟ آپ جائز زیادہ پھانسی دے دیں گے، کیا سزا ہوئی؟ کچھ بھی نہیں. وہ تو یہ کہ بوڑھا آدمی تھا، اس نے تو صرف ایک لبلبی دبانی تھی. آج کیا مشکل ہے کسی کو قتل کرنا؟ کوئی تلوار کا وار کرنے کی ضرورت نہیں، کوئی خنجر بھونکنے کی ضرورت نہیں، ذرا سا ٹریگل دبانا ہے اور ایک برس نکل آئے گا آپ کے اسٹین گن میں سے یا کلاشنکوف میں سے. لیکن یہ کہ سزا و جزا وہ آخرت کے اندر ہوگی، یہاں کوئی سزا نہیں ہو سکتی. اور وہاں ہر شے کا حساب، کمپیوٹرز جو ہیں اللہ تعالیٰ کے، وہ بڑے بہت بڑے کمپیوٹرز ہیں. آپ کو معلوم ہے کمپیوٹرز کے سلسلے میں بھی یہ منوپلی بنی ہوئی ہے بڑے ملکوں کی. وہ سب سے جو زیادہ سینسیٹیو اور اونچے گریڈ کے کمپیوٹر ہیں وہ ہمارے تھرڈ ورلڈ ملکوں کو نہیں دیتے، مسلمانوں کو دینے کو تیار نہیں ہے. بھارت کو پھر بھی دے دیے انہوں نے، ہمیں وہ نہیں دیں گے. کہ اب بھی کہیں حساب کتاب اسی طرح کا کر کے اور اسی طرح کی چیزیں ایجاد کر دینا شروع کر دیں. تو یہ جو کمپیوٹر اللہ کا ہے، ہر شے کا حساب کتاب وہاں پر ہوگا. واللہ سریع الحساب، اللہ کو حساب چکاتے دیر نہیں لگے گی، وہاں پہ وقت نہیں لگے گا. بلکہ اعمال نامہ، اقرا کتاب کفا بنفسک یوم علیک حسیبا. لیکن اب دیکھیے، ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر. انسان کو جتلا دیا جائے گا اس دن کہ کیا اس نے پیچھے کیا، کیا آگے کیا، یا کیا پیچھے چھوڑا اپنے اعمال میں سے، کیا آگے بھیجا. بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، اس کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، انسان خود اپنے آپ پر بصیرت کا حامل ہوگا، ہر ایک کو معلوم ہوگا کہ میں کیا کر کے آیا ہوں. اس کی سادہ سی مثال یہ ہے جو میں نے عرض کیا کہ جب ہائی اسکول میں ریزلٹ ڈکلیئر ہوا کرتا تھا 1 اپریل کو، مارچ میں امتحانات، 1 اپریل کو ریزلٹ ڈکلیئر ہو رہا، تو جب وہ اسٹوڈنٹس کھڑے ہوتے تھے ان کے منہ پر، ان کے چہروں پر ریزلٹ لکھا ہوا ہوتا تھا. معلوم تھا، جسے معلوم ہے کہ میں نے کچھ کیا نہیں، فیل ہونا ہی ہونا، چہرہ اترا ہوا ہوگا، اداس ہوگا. ہاں کچھ چہرے ایسے ہوں گے تر و تازہ ہوں گے، انہیں معلوم ہے ہم تو بہت اچھا کام کیا، ہم نے فیل ہونے کا کیا سوال، ہماری فرسٹ ڈویژن آ رہی ہے. ہاں تشویش ہے تو یہ ہے کہ فرسٹ آتا ہوں یا نہیں آتا، فرسٹ آتا ہوں یا سیکنڈ آتا ہوں. تو یہ ان کے چہروں کے اوپر لکھا ہوا ہوگا. بالکل وہی بات یہ ہے کہ بل الانسان علی نفسہ بصیرہ، انسان جو ہے وہ تو اپنے نفس پر خود بصیرت رکھتا ہے، اسے معلوم ہے میں کون ہوں، کہاں ہوں، کہاں کھڑا ہوں، کتنے پانی میں ہوں. جان لیجئے، ولو القا معاذیرہ، چاہے وہ کتنی ہی معذرتیں کرے، کتنے ہی بہانے پیش کرے. ایک شخص اپنی کہہ لیجئے قادر الکلام ہے، چرب زبان ہے، وہ اپنے کسی غلط کام کی توجیہ کرے گا، اسے ریشنلائز کرے گا، اس کے لیے وجوہات بیان کرے گا، اس کے لیے طرح طرح کی توجیہات بیان کرے گا، اور ہو سکتا ہے کہ اعتراض کرنے والوں کا منہ بند کر دے، لیکن اس وقت بھی اس کا ضمیر اس سے کہے گا تم جھوٹ بول رہے ہو، تم نے مخالفین کی زبان بند کر دی ہے، لیکن ہو تم جھوٹے. اس کے اپنے اندر جس کی قسم کھائی تھی، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، یہ نفس اللوامہ جو ہے یہ جانتا ہے تم کیا ہو، کتنے پانی میں ہو، تمہاری حقیقت کیا ہے. تم کتنا ہی ریشنلائز کر لو، کتنا ہی اپنے طرز عمل کے لیے بہانے تراش لو،
توجیحات کر لو، اس کے لیے کسی طرح کی جو ہے وہ تاویلات کر لو، لیکن ولو القا معذیرہ، چاہے کتنی ہی وہ معذرتیں پیش کرے، اس کے اندر اس کا ضمیر اسے بتاتا ہے کہ تم یہ ہو اور یہ نہیں۔ اب اس کے بعد ایک دم رخ بدل رہا ہے حضور سے خطاب صلی اللہ علیہ وسلم، لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، اے نبی آپ اپنی زبان کو تیزی سے حرکت نہ دیجئے کہ جلدی سے اسے یاد کر لیں، ان علینا جمعہ و قرآن، ہمارے ذمے ہے اسے جمع کر دینا اور پڑھوا دینا، ثم فاذا قرأناه فاتبع قرآنا، اور جب ہم اسے پڑھوا دیں تو پھر ہمارے پڑھوانے کی پیروی کرنا، ثم ان علینا بیانا، پھر ہمارے ہی ذمے ہے اس کی وضاحت، اس کا بیان۔ یہ جو چند آیات ہیں قرآن مجید کی، یہ بہت اہم ہیں، بہت اہم ہیں، بہت اہم، جمع و تدوین قرآن مجید کے اعتبار سے۔ قرآن مجید ظاہر بات ہے سب کو معلوم ہے 23 برس میں نازل ہوا ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا ہے، نجمن نجمن۔ اب حضور پر جب وحی آتی تھی، آپ جیسے آپ حفاظ کو دیکھتے ہیں وہ یاد کرتے ہیں، تو حضور بھی اسی طرح بار بار دہرا کر دہرا کر دہرا کر کوشش کرتے تھے کہ یاد کر لوں، میں بھول نہ جاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو حضور کو اس سے بری کر دیا، آپ پہ یہ مشقت نہیں آئے گی، ہمارے ذمے ہے قرآن آپ کے سینے میں جمع کر دینا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی شفقت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اس کے لیے مشقت اور سختی اور محنت کرنے کی ضرورت نہیں۔ لا تحرک بہ لسانک، اس قرآن کے ذریعے سے اپنی زبان کو تیزی سے حرکت نہ دیجئے، کہ تعجل بھی ہے کہ آپ جلدی سے اسے یاد کر لیں۔ اس میں ایک اور بات بھی ہے، آپ جلدی سے یاد کرتے تھے تاکہ دوسری وحی آئے۔ قرآن مجید سے عشق اور محبت اس درجے کی تھی حضور کو کہ آپ منتظر رہتے تھے کہ اگلی وحی آئے۔ اب اگلی وحی آئے گی جب آپ نے پہلی وحی یاد کر لی ہو، ظاہر بات ہے کہ جو اب یہ ایک بچے کی مثال ہے، وہ پہلا سبق یاد کر لے گا تو اگلا سبق دیا جائے گا نا۔ تو حضور اس وجہ سے بھی بڑی تیزی کے ساتھ حرکت دے کر زبان میں یاد کرتے تھے قرآن مجید کے، آپ چاہتے تھے کہ جلد از جلد آج۔ چنانچہ یہ سورہ مریم کے اندر یہ بات موجود ہے کہ حضور نے حضرت جبرائیل سے شکوا کیا، آپ وقفے وقفے سے آتے ہیں، دیر ڈال کر دیتے ہیں درمیان میں، اور ہمیں آپ کا انتظار رہتا، یہ جو محبت تھی قرآن کی، تو اس کا جواب دلوایا گیا سورہ مریم میں، وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ، اے محمد ہم آپ کے رب کے حکم کے بغیر نازل نہیں ہو سکتے، لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا وَمَا خَلْفَنَا وَمَا بَيْنَ ذَلِكَ، اختیار مطلق اسی کا ہے، ہر اس شے کا بھی جو ہمارے سامنے ہے، ہر اس شے کا بھی جو ہمارے پیچھے ہے، اور ہر اس شے کا بھی جو ان دونوں کے مابین ہے۔ ذرا اندازہ کیجئے ان الفاظ کا، غور کیجئے، میرے سامنے یہ ہے، میرے پیچھے یہ ہے، سامنے اور پیچھے کے درمیان کون ہے؟ میں ہوں نا۔ لہو ما بین ایدینا وما خلفنا وما بین ذالک، یعنی ہمارا پورا وجود حکم الہی کا پابند ہے۔ فرشتوں کے بارے میں جان لیجئے، قرآن مجید میں کھول کر یہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند، یفعلون ما یؤمرون لا یعصون اللہ ما امرهم، سورہ تحریم میں فرمایا ویفعلون ما یؤمرون، وہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، وہی کچھ کرتے ہیں جس کا حکم ملتا ہے۔ تو اس لیے ہم جو آتے ہیں، وما کان ربک نسیا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب بھولتا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ اللہ بھول گیا وہی بھیجنی، نہیں نہیں، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ، یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت بالغہ ہے، وہ ایک تدریج کے ساتھ قرآن نازل کرنا چاہتا ہے، وقفے وقفے سے نازل کرنا چاہتا ہے، آپ کے دل کو جما دینا چاہتا ہے، آپ کی طبیعت میں ٹھہراؤ پیدا کرنا چاہتا ہے، لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ، تاکہ آپ کے دل کو ہم اس قرآن کے ذریعے سے تثبیت اور جماؤ عطا کر دیں، لہذا ہم اسے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کر رہے ہیں۔ یہ ہماری حکمت ہے، اس حکمت تدریج کے اندر جو تنزیل ہو رہی ہے، یہ ایسے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ بھول گیا اور زیادہ دیر لگ گئی، نہیں، معاذ اللہ۔ اب دیکھیے الفاظ دوبارہ نوٹ کیجئے،
وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ، اے نبی ہم نہیں نازل ہو سکتے مگر آپ کے رب کے حکم سے. آپ کا شوق اپنی جگہ، آپ کا انتظار اپنی جگہ، تو میرا شوق دیکھ میرا انتظار دیکھ، آپ کا شوق آپ کا انتظار اپنی جگہ، لیکن امر رب ہم نہیں نازل ہو سکتے. وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ، آپ کے رب کے حکم کے بغیر نازل نہیں ہو سکتے. لَهُ مَا بَيْنَ أَيْدِينَا، جو کچھ ہمارے سامنے ہے اس کا اختیار بھی اسی کے ہاتھ میں ہے. وَمَا خَلْفَنَا، اور جو کچھ ہمارے پیچھے ہے اس کا اختیار بھی اسی کے ہاتھ میں. وَمَا بَيْنَ ذَلِكَ، اور سامنے اور پیچھے کے درمیان جو کچھ ہے یعنی ہمارا وجود، وہ بالکل یہ اللہ کے امر کا پابند ہے. وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا، آپ کا پروردگار بھولنے والا نہیں. تو پہلی بات فرمائی، لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی، ان علینا جمعہ و قرآن، ہمارے ذمے ہے، ہم لیتے ہیں یہ رسپانسبلٹی، آپ کو اس کے لیے مشقت اور محنت کی ضرورت نہیں ہے، یہ قرآن آپ کے سینے میں ہم جمع کر دیں گے اور پھر اس کو پڑھوائیں گے. یہاں پڑھوانے کا مطلب کیا ہے؟ یہاں قرآن جو ہے قرآن مجید کے لیے اسم علم کے طور پر نہیں آیا، یہ مصدر ہے، اس کا پڑھوانا یعنی ترتیب. ظاہر بات ہے قرآن مجید کی ترتیب نزولی اور ہے، ترتیب مصحف اور ہے. ترتیب نزولی میں تو سب سے پہلے سورہ علق کی 5 آیتیں ہیں، پھر سورہ قلم کی 7 آیتیں ہیں، پھر سورہ مزمل کی ابتدائی آیتیں ہیں، پھر سورہ مدثر کی ابتدائی آیتیں ہیں قرآن، اور پھر سورہ فاتحہ ہے، اور ترتیب مصحف میں سب سے پہلے سورہ فاتحہ ہے، اور پھر سورہ بقرہ ہے جو کہ مدینے میں جا کے نازل ہوئی. تو ترتیب مصحف اور ہے، ترتیب نزولی اور ہے. ظاہر بات ہے جب نازل ہوتی تھی کوئی آیت، اب اس کا قرآن مجید کی ترتیب میں مقام کہاں ہے یہ بھی معین کر دیا جاتا تھا. چنانچہ احادیث میں آتا ہے کہ جب بھی کوئی نئی وحی آتی تھی، حضور جو کاتبین وحی تھے ان کو آپ حکم دیتے تھے ان آیات کو فلاں صورت میں فلاں آیت کے بعد درج کر لو. یہ ترتیب اور تدوین قرآن مجید بھی اللہ نے کی ہے، اللہ کے رسول نے کی ہے. اصل میں ہمارے ہاں بعض موالتے ہیں لوگوں کے ذہنوں کے اندر. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ہمارے جمعہ کے خطبات میں جامع و آیات القرآن، آیات قرآن کے جمع کرنے والے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت بڑا مغالطہ آمیز ہے یہ بات. اس سے لوگوں کو یہ مغالطہ ہوتا ہے کہ شاید اس سے پہلے قرآن جمع ہوا ہی نہیں تھا. نہیں، قرآن جمع حضور کی اپنی زندگی میں ہو چکا ہے، اس کی ترتیب مکمل ہو چکی ہے. اس ترتیب کے ساتھ ہر رمضان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کے ساتھ دورہ کرتے تھے قرآن کا، اور جو آپ کی حیات دنیاوی کا آخری رمضان تھا اس میں آپ نے 2 مرتبہ پورے قرآن کا دورہ کیا حضرت جبرائیل کے ساتھ، جیسے کہ ہمارے حفاظ دورہ کرتے ہیں. تو ترتیب ہو چکی تھی. ہاں، کہیں لکھا ہوا کتابی شکل میں جمع شدہ موجود نہیں تھا. کسی کے پاس کچھ صورتیں لکھی ہوئی ہیں، کسی کے پاس کوئی آیتیں لکھی ہوئی ہیں، کسی کے پاس کوئی اونٹ کی شانے کی ہڈی کے اوپر کچھ لکھا ہوا ہے، کسی کے پاس کسی کپڑے پہ، کتابیں تھیں نہ چھاپے خانہ تھا، کچھ بھی تو نہیں تھا. اور قوم وہ تھی جو ان پڑھ، امیین، ان میں پڑھنے لکھنے والے ہی گنتی کے لوگ تھے. اس اعتبار سے یہ صحیح ہے، ایک کتاب میں جیسے آج ہمارے پاس قرآن ہے جسے ہم کہتے ہیں ما بین الدفتین، یہ جو جلد کے 2 گتے ہیں جن کے مابین قرآن ہے، اس شکل میں کوئی قرآن حضور کی حیات طیبہ میں موجود نہیں تھا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ قرآن مرتب اور مدون نہیں ہوا تھا، جمع نہیں ہوا تھا. قرآن جمع ہو گیا تھا، مرتب ہو گیا تھا، مدون ہو گیا تھا، اس کی ترتیب مصحف طے ہو چکی تھی. البتہ اس کے بعد پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں، جب یہ جو مرتدین تھے، جو نئے جھوٹے نبیوں کے ماننے والے پیدا ہو گئے تھے، ان کے خلاف جہاد اور قتال ہوا اور بہت سے حفاظ جو ہیں شہید ہو گئے، تو تشویش پیدا ہوئی کہ اس تیزی کے ساتھ حفاظ اگر شہید ہو جائیں گے تو کہیں قرآن گم نہ ہو جائے. لہذا تجویز آئی کہ اسے کتابی شکل میں مرتب کر لیا جائے. اس تجویز پر حضرت ابوبکر ریلکٹنٹ رہے بہت دیر تک کہ جو کام حضور نے نہیں کیا میں کیسے کروں، لیکن پھر دلائل جب دیے گئے تو مان گئے. اور پھر حضور حضرت ابو بکر کے عہد خلافت میں جو کاتبین وحی حضور کے زمانے میں کتابت کرتے تھے وحی کی، ان کا ایک بورڈ بنایا گیا.
ان کے زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ وہ ان کے صدر بنے, اور انہوں نے پھر قرآن مجید کو ان بابین الدفتین, ان دو گتوں کے درمیان جیسے کتابی شکل ہوتی ہے ایسی کتابی شکل میں جمع کر دیا. اب ظاہر بات ہے کہ یہ ہو گیا ہے حضور کے انتقال کے سال سوا سال ڈیڑھ سال بعد, اس لیے کہ حضرت ابو بکر کا کل عہد خلافت دو سال ہے, سوا دو سال, اس لیے وہ دیر نہیں ہے, وقفہ نہیں ہے. تو اولین جمع و تدوین قرآن حضور کے اپنے دور میں حیات طیبہ میں ہو گئی, لیکن وہ سینوں میں محفوظ تھا, کتابی شکل میں ابھی محفوظ اور مرتب اور مدون نہیں تھا. کتابی شکل میں پھر مرتب اور مدون ہوا ہے تو وہ حضرت ابو بکر کے عہد خلافت. اس کے بعد تیسرا مرحلہ آیا حضرت عثمان کے زمانے میں. شکل یہ تھی کہ جیسے آپ کو معلوم ہے پنجابی کی ایک زبان کا نام نہیں ہے, یہاں تک کہ امبرسری پنجابی اور تھی, لاہوری پنجابی اور ہے, گجرا والے کی پنجابی اور ہے, لہجے مختلف ہیں, ساتھ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون سی زبان بول رہا, اور ذرا اور آگے چلے جائیں گے تو جانگلی پنجابی کچھ اور ہے. اسی طرح عربی بے شمار اس کے لہجے تھے, اور شروع میں یہ اجازت دے دی گئی تھی کہ ہر شخص ہر قبیلے کے لوگ اپنے ہی لہجے میں قرآن پڑھ لیا کریں, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ وہاں نہ کالج نہ سکول نہ مدرسے نہ دارالعلوم کی ساری چیزیں سکھائی جائیں, تو سہولت اس میں تھی کہ اپنے اپنے لہجے میں پڑھ لیں. اب فرض کیجئے کہ ایک لہجہ جو ہے پنجاب میں کیا کہتے چاقو کو, کاچو, یا پٹھان کہتا کاچو, اب وہ کاچو ہی لکھ لیا انہوں نے. اس سے پھر فتنہ پیدا ہو رہا تھا کہ قرآن مجید کے رسم الخط کے اندر اختلاف آ رہا تھا, یہ لفظ چاقو ہے کہ کاچو ہے. یہ کام ہے جو کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا, جتنے مصحف تھے سب جمع کر لیے گئے, اور پھر اس میں ایک رسم الخط طے کیا گیا آفیشل, ایک سکرپٹ, ایک رسم الخط, اسے رسم عثمانی کہتے. تو اصل میں حضرت عثمان نے پوری امت کو جمع کیا ہے ایک رسم الخط پر, جامع الامت علی رسم واحد. جامع آیات القرآن غلط ہے, آیات القرآن جمع ہو چکی تھی خود حضور کی حیات طیبہ میں, آپ کے سینہ مبارک میں بھی اور بہت سے صحابہ کے سینوں کے اندر جو حفاظ تھے, کتابی شکل میں نہیں. کتابی شکل میں جمع ہو گئی حضرت ابو بکر کے زمانے میں, لیکن پھر لکھنے میں فرق آنے لگا. اب دیکھیے مالک یوم الدین, مالک لکھنے کا ایک ذریعہ طریقہ یہ میم الف لام کاف مالک, ایک طریقہ یہ میم پر کھڑا الف اور لام کاف, الف علیحدہ سے نہیں آیا, یہ بھی مالک ہے یہ بھی مالک ہے, لیکن مصحف عثمانی میں اسی طرح لکھا جائے گا, میم الف لام کاف نہیں لکھا جائے گا کبھی, میم پر کھڑا زبر اور لام کاف مالک یوم الدین, یہ تعین کر دیا رسم الخط. اور حضرت عثمان نے پھر اس کی نقلیں کرائیں, اور بڑے بڑے جتنے بھی صوبے تھے اس وقت تک تو اسلام بہت پھیل چکا تھا, تاشقند میں ایک نسخہ موجود ہے حضرت عثمان کا, اسی طریقے سے استنبول کے اندر ایک نسخہ موجود ہے. تو یہ نسخے جو ہے مختلف ممالک کے اندر پھر بھیج دیے گئے تھے. تو ایک رسم الخط پر حضرت عثمان نے امت کو جمع کر دیا, ورنہ قرآن مجید کی جمع و تدوین حضور کی اپنی حیات طیبہ میں ہو چکی تھی, حضور کے سینہ مبارک میں اور حفاظ کرام کے سینہ مبارک میں. اس کے بعد کتابی شکل میں مرتب ہوا ہے اور جمع ہوا ہے حضرت ابو بکر کے زمانے میں. اب یہ باتیں وہ ہیں کہ جس کے بارے میں بہت سے شکوک و شبہات جو ہیں, وہ خاص طور پر اہل تشیع نے جو ہے وہ بہت سے شکوک پیدا کیے اس نے, اگرچہ یہ ہے کہ اہل تشیع کے بارے میں بھی بعض بہت ان کے جو بڑے اونچے جو بھی علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہی رسم الخط ہے, یہی صحیح ہے قرآن, نہ اس میں کوئی کمی ہے نہ بیشی. لیکن کیا جیسے ہمارے یہاں ہوتے ہیں بریلوی, ایک تو عالم دین ہوگا بریلوی, اونچی سطح کا عالم دین, ایک ہوتا ہے عام وائس نعت خاں, وہ جو قلابے ملاتا ہے ادھر سے ادھر کے. اسی طریقے سے اہل تشیع کے ہم جو ذاکرین ہیں وہ تو اپنے جو زمین و آسمان کے قلابے ملاتے ہیں اس میں انہوں نے قرآن مجید کے بارے میں بھی شکوک پیدا کر دیے, یہ قرآن وہ ہے ہی نہیں, اصل قرآن تو حضرت علی کے پاس, حضرت علی کے پاس تھا, اور وہ پھر آلے جو حضرت علی کے خاندان میں جو ائمہ اہل بیت ہیں وہ ان کے پاس منتقل ہوتا ہوتا حضرت مہدی کے پاس آ گیا. اب حضرت مہدی جو ہے بارہویں امام, وہ بھی غار کے اندر ہیں, وہیں وہ مصحف بھی موجود ہے جو اصل قرآن جو ہے وہ ان کے پاس ہے, اور وہ جب ظاہر ہوں گے امام مہدی تو اصل قرآن لے کر آئیں گے, یہ قرآن وہ نہیں. وہ تو کہتے ہیں قرآن میں 40 پارے تھے, یہ 30 رہ گئے. قرآن میں ایک سورت تھی سورہ علی, سورہ علی کے نام سے بھی ایک سورت تھی,
اللہ. تو یہ ساری باتیں ان کے ذاکرین کرتے ہیں جو ان کے بڑے علماء ہیں. اور خاص طور پر اب میں چونکہ ایران بھی ہو کر آیا تھا, وہ ایران میں میں نے دیکھا, وہ کھل کر کہتے ہیں, ڈٹ کر کہتے ہیں کہ بالکل یہی قرآن ہے, ہم اسی کے قائل ہیں, کسی اور قرآن کے وجود کے ہم قائل نہیں ہیں, یہی قرآن ہے جس پر ہمارا ایمان ہے, اس میں نہ کوئی کمی ہے نہ بیشی ہے. اور اس وقت یہ کہ اس قرآن کی خدمت ایک تو ہو رہی ہے سعودی عرب کی طرف سے بہت بڑے پیمانے پر, جو قرآن مجید عمدہ ترین کاغذ پر, آرٹ پیپر پر, نہایت عمدہ جلد پر, ہمارے ہاں تو کسی کتاب کی وہ جلد بند ہی نہیں سکتی جو کہ وہ قرآن مجید کی, اور ملینز کی تعداد میں سعودی عرب نے اس کے لیے خاص طور پر جو ایک مؤسسہ قائم کیا ہے, ایک وقف قائم کیا ہے, اس کے ذریعے سے وہ ملینز کی تعداد میں حاجیوں کو مفت دیتے ہیں. وہ قرآن مجید اگر مارکیٹ ریٹ پر آئے تو کئی سو روپے کا ہوگا, اس سے کم نہیں ہوگا, ہزار کا ہو شاید, جو وہ مفت دیتے ہیں. اور دوسری خدمت جو ہے واقعتاً ماننا پڑتا ہے, مؤسسۃ القرآن جو ہے وہ ایران میں بھی قرآن مجید کی خدمت ہو رہی ہے. تو موجودہ ایرانی حکومت کے بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا, ان کا یہ موقف ہے کہ یہی قرآن ہے اور یہی ترتیب ہے اور یہ قرآن مکمل ہے, اس میں کوئی تحریف نہیں ہوئی, نہ کمی ہوئی نہ بیشی ہوئی. لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآن فاذا قرأناہ فاتبع قرآنہ. جب ہم اسے پڑھوا دیں یعنی اس کی ترتیب معین کر دیں تو پھر اسی ترتیب کی پیروی کیجیے. ترتیب مصحف کی پیروی کی جائے گی, ترتیب نزولی کی پیروی نہیں کی جائے گی. تراویح میں قرآن پڑھا جائے گا, ترتیب مصحف سے پڑھا جائے گا, ترتیب نزولی سے نہیں. ترتیب نزولی کی طرف توجہ بھی نہیں ہونی چاہیے اور یقین کے ساتھ معلوم بھی نہیں. ترتیب نزولی جو ہے پورے قرآن مجید کی مرتب کرنا ناممکن ہے. چند ابتدائی صورتوں کے بارے میں, چند ابتدائی وحیوں کے بارے میں معلوم ہے, پہلے یہ آئی پھر یہ آئی پھر یہ آئی, لیکن پورے قرآن مجید کی ترتیب نزولی ناممکن ہے اس کو مرتب کرنا تیقن کے ساتھ. ثم ان علینا بیانا, پھر ہمارے ہی ذمے ہے اس کو بیان کرنا, اس کی وضاحت کر دینا. کہیں اگر قرآن مجید میں کوئی آیت آ گئی ہے کہ جو پوری طریقے سے واضح نہیں ہو پائی تو اللہ تعالیٰ پھر اور آیات نازل کر کے اسے واضح کر دیتے. روزے کے ضمن میں پہلا حکم آیا پھر دوسرا حکم آیا, اسی طریقے سے کلالہ کے بارے میں حکم آیا سورہ نساء میں, لیکن اس کو کچھ صحابہ نہیں سمجھ پائے تو دوبارہ آخر میں آخری آیت سورہ نساء کی پھر وہی ہے, یستفتونہ کا قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ, اے نبی یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں کلالہ کے بارے میں تو کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ تمہیں فتویٰ دے رہا ہے. تو قرآن کی وضاحت قرآن کے ذریعے نمبر ایک, قرآن کی وضاحت محمد کے ذریعے صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث نبوی کیا ہے, حدیث نبوی قرآن مجید کی وضاحت ہے. اے نبی ہم نے یہ کتاب یہ ذکر آپ پر نازل کیا, نزلنا علیک ذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, تاکہ آپ لوگوں کے لیے واضح کریں وہ شے جو ان کے لیے نازل کی گئی ہے. یہ فرض منصبی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جیسے قرآن مجید کی جمع و تدوین کے بارے میں جو جہلا ہیں, اہل تشیع کے جہلا, انہوں نے جو شکوک و شبہات پیدا کیے ہیں, اسی طریقے سے قرآن مجید کی وضاحت اور قرآن مجید کی توضیح اور قرآن مجید کی تشریح اور قرآنی احکام کی تفصیل کے ضمن میں جو سنت رسول کا مقام ہے اس کی نفی کی ہے منکرین حدیث نے, اور یہ بھی بہت بڑا فتنہ ہے آج کی دنیا میں. بہت سے لوگ پڑھے لکھے لوگ جو ہیں, یہ سر سید احمد خان سے شروع ہوا یہ فتنہ, یہ نوٹ کر لیجیے اچھی طرح. سر سید احمد خان ایک اعتبار سے بہت مخلص آدمی تھے, مسلمانوں کے مخلص, مسلمانوں کے سیاسی مفادات کے مخلص, یہ سب کچھ, لیکن انہوں نے مفسر قرآن ہونے کا جو ایک اپنے لیے ایک مقام حاصل کر لیا اور متکلم قرآن بن گئے علم کلام کے, بہت زبردست ٹھوکریں کھائی ہیں, بڑی گمراہ کن باتیں کی ہیں. انہی میں سے ایک یہ جو ہے حدیث کا استخفاف, حدیث کی کمی, حدیث کی توہین, اس کا سب سے پہلا سرا جو ہے وہ سر سید احمد خان. پھر اور بہت سے لوگ ہیں, بہت سے لوگ پیدا ہوئے. پنجاب میں مولوی عبداللہ چکڑالوی بہت مشہور آدمی, غلام احمد پرویز یہ ہمارے دور کے آدمی, اسی طریقے سے اسلم جراج پوری بہت بڑے آدمی تھے یو پی کے. یہ سب لوگ ہیں جنہوں نے حدیث کی اہمیت اور سنت کی اہمیت کو کم کیا ہے, اور یہ بہت بڑا فتنہ ہے. جتنا بڑا فتنہ جو ہے ختم نبوت کے ضمن میں قادیانیوں نے اٹھایا ہے ایک جھوٹے نبی کی نبوت کا پرچار کر کے, اتنا ہی بڑا فتنہ جو ہے سنت کی اہمیت کو کم کرنے کے ضمن میں منکرین سنت نے کیا. تو میں یہاں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ در حقیقت یہ جو ہے ثم ان علینا بیانا,
قرآن آج ہم نازل کر رہے ہیں, شروع میں آیتیں اتر رہی ہیں, اب ساری تفصیل ابھی شروع میں تو نہیں آئے گی نا, ہو سکتا ہے ان میں سے کسی بات کی وضاحت کی ضرورت ہو, اے نبی وہ بھی ہمارے ذمے ہے, ہم اس کی وضاحت کر دیں گے. کبھی وہ وضاحت قرآن ہی کے ذریعے سے ہو گئی, جیسے میں نے آپ کو بتایا کلالہ کے بارے میں, باقی وہ حضور کی سنت کے ذریعے سے آپ کا فرض منصبی قرار پایا کہ ہم نے انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, ہم نے آپ پر یہ الذکر نازل کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے واضح کریں جو کچھ ان کے لیے نازل کیا گیا, یہ فرض منصبی ہے. اور یہ منکرین حدیث جو ہے حضور کو یہ حق بھی دینے کو تیار نہیں, وہ حضور کا حق ماننے کو تیار نہیں, میں کہہ رہا وہ فرض منصبی ہے, اگر وہ حضور نہ کرتے صلی اللہ علیہ وسلم تو گویا کہ اپنے فرض منصبی میں کوتاہی کے مرتکب ہوتے, نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ اصل میں قرآن مجید کے اندر قرآن کے ذریعے سے تشریح اور پھر سنت رسول کے ذریعے سے, ثم ان علینا بیانہ, پھر ہمارے ذمے ہے اس کی وضاحت کر دینا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.